आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप सब से मुझे मुखातिब होने का मौका मिला है और जैसा कि मैंने हफ्ता पहले आपको बताया था कि मेरा जो टॉपिक होगा वो होगा कि मैं दूल्हा बनूंगा। पाकिस्तानी तालिब इल्म का ख्वाब आज मैं आपको सुनाऊंगा कि वो क्या ख्वाब था और किस तरह से वो दूल्हा बना। तो आपने पूरी वीडियो को मुलाहिज़ा करना है। पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि वो पाकिस्तानी दूल्हा क्या था और क्या उसका ख्वाब था और किस तरह से उसने अपने ख्वाब को तकमील तक पहुंचाया। तो बात दरअसल यूँ है कि 2013 की बात है। हमारे एक दोस्त हैं राव जुल्फ़िकार साहब, शुजाबाद का एक इलाका है होए वाला। उन्होंने वहाँ पर अहमद रज़ा पब्लिक हाई स्कूल के नाम से एक इदारा कायम किया हुआ है। वहाँ पर तकरीब तकसीम में इनामात थी, तो उन्होंने मुझे भी मदऊ किया कि आप आएँ और हमारे स्कूल में जो है इस तकरीब में शरीक होकर बच्चों की भी हौसला अफजाई करें, हमारी भी हौसला अफजाई करें। वहाँ बाकी दोस्तों के साथ मैं भी पहुँचा, तो मुझे उधर तकरीर के लिए बुलाया गया। तो मैं सोच रहा था कि मैं इस तरह का टॉपिक मेरा होना चाहिए कि बजाय मैं मेज़बान को खराज अकीदत खराज तहसीन पेश करने के, मैं यूनिक सी बात करूं और मेरी बात ये हो कि मैंने बच्चों को वहाँ पर इंस्पायर करूं, अपनी तकरीर के ज़रिए उन्हें मोटिवेट करूं। तो इस हवाले से मैंने अपनी तकरीर का आगाज़ किया, बच्चों से मुखातिब होकर कहा। यहाँ पर एक और आपको बात बताता चलूँ कि ये मेरी पहली तकरीर थी जो किसी तालीमी इदारे में, जहाँ पर 700-800 बच्चे और उसके साथ साथ माएँ, उन बच्चों की माएँ वालिदैन बैठे हुए थे। तो पहले मैं तकरीरें तो करता रहा था सियासी कैंपेन्स या दूसरे हवाले से, लेकिन ये एक मुख्तलिफ जो है किस्म की तकरीर थी जिसमें मुझे तकरीर करना थी। और सबसे मुश्किल काम जो मैं समझता हूँ वो यही होता है कि बच्चों में आप तकरीर करें और आपकी तकरीर बच्चे जो है वो सुने बगैर शोर किए हुए। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। तो मैंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए मैंने अपनी तकरीर का आगाज़ किया कि बच्चों, आप तालीम हासिल करने के लिए आते हैं, आप एक ख्वाब देखें, अपना बड़ा ख्वाब देखें, अपना बड़ा विजन रखें। तो मैंने उन्हें बताना शुरू किया, आप भी स्टूडेंट हैं, इसी तरह के स्टूडेंट दुनिया में जिन्होंने अपनी तालीम अपनी तरबियत के लिए जो है वहाँ पर उन्होंने पढ़ते हुए स्कूल के माहौल से ही निकल कर उन्होंने अपना ख्वाब जो है वो विजन जो है वो उन्होंने ख्वाब अपना देखना शुरू किया, अपना विजन कायम किया कि इसके मुताबिक हमने बड़े होकर ये करना है। चाइना का एक बच्चा था, 8वीं क्लास का स्टूडेंट है, बैठा हुआ है। टीचर पूछती है, बेटे आप बड़े होकर क्या बनोगे? वो कहता है, मैम मैं अपनी सोई हुई कौम को जगाऊंगा। अब ये बड़ा यूनिक सा लफ्ज़ था टीचर के लिए। वाकई उसने सही कहा कि मैं अपनी सोई हुई कौम को जगाऊंगा। चाइना की कौम जो है वो इस जदीद चाइना से पहले जो है वो अफ्यून के जो है वो भंग के जो है वो पीने वाले थे, आदी थे। और उन्होंने जो है उन्हें और कोई काम नहीं था, सिर्फ वहाँ पर नशे ही पैदा हो रहे थे, प्रोड्यूस हो रहे थे। तो उस बच्चे ने कहा कि मैं अपनी सोई हुई कौम को जगाऊंगा। और फिर उस बच्चे ने बड़े होकर इस तरह का एक इनकलाब बर्पा किया और उसने अपनी कौम को सोई हुई जो थी उसको जगाया। और ऐसा जगाया आज पूरी दुनिया सो रही होती है लेकिन चाइनी लोग जाग रहे होते हैं। और उस अजीम लीडर का नाम था माओ जे तंग। माओ जे तंग उसका नाम था। फिर मैंने एक मिसाल दी बच्चों को कि अमेरिका के एक स्कूल था, वहाँ पर 8वीं क्लास का बच्चा बैठा था। उससे टीचर ने पूछा, बेटे आप क्या बनेंगे? उसने कहा, मैम आई विल बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। मैं अमेरिका का सदर बनूंगा। अब एक सियाह फाम बच्चा जिसका ख्वाब ये है, 8वीं क्लास में वो पढ़ रहा है, वो कह रहा है कि मैं अमेरिका का सदर बनूंगा। हालांकि उससे पहले कोई बंदा कोई सियाह फाम जो है अमेरिका का सदर नहीं बना। लेकिन दुनिया ने देखा कि फिर एक वक्त आया कि वो बच्चा बड़ा होकर पहला सियाह फाम अमेरिकन सदर बना और उस बच्चे का नाम था बराक हुसैन ओबामा। इस तरह से मैंने बच्चों को इंस्पायर किया, अपनी तकरीर मुकम्मल की। हर तरफ से खूब तालियों की मुझे दाद मिली और दाद व तहसीन खराज तहसीन मुझे पेश किया गया। मैं बैठा, मेरे बैठने के बाद जो अगला खिताब था वो हमारे एक दोस्त हैं बुजुर्ग, गवर्नमेंट रिटायर्ड टीचर मुनव्वर हुसैन शाह साहब। तो वो आए, उन्होंने भी
سب سے پہلے مجھے جو ہے خراج عقیدت پیش کیا کہ محمد ریاض نے بڑی زبردست تقریر کی ہے، انہوں نے بڑے اچھے خیالات کا اظہار کیا ہے، لیکن میرے محترم نے دنیا کے بچوں کے بارے میں تو بتایا ہے، پاکستانی بچے کے بارے میں انہوں نے نہیں بتایا۔ تو آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستانی بچہ جب کلاس میں پڑھ رہا تھا تو اس کو ٹیچر نے کیا پوچھا اور اس نے کیا کہا۔ تو کہنے لگے کہ پاکستانی 10ویں کلاس کا بچہ کلاس میں بیٹھا ہوا ہے، ٹیچر آئی ہے کلاس میں، اس نے کہا آج بیٹا مجھے سب بچے بتائیں کہ آپ نے بڑے ہو کر کیا بننا ہے۔ تو سب سے پہلا جو بچہ تھا اسے کھڑا کیا اور اسے کہا بیٹا رشید آپ کیا بنو گے بڑے ہو کر؟ تو اس نے بڑے فخر سے سر اوپر اٹھا کے اس نے کہا میں گھوٹ بڑسا، یعنی میں دولہا بنوں گا۔ اور پھر دنیا نے دیکھا اس نے بڑے ہو کر وہ دولہا بنا۔ یہ بظاہر تو ایک لطیفہ ہے، لیکن اس کے پیچھے اس استاد کا جنہوں نے اس لطیفے کو بیان کیا ان کی پوری زندگی کا نچوڑ ہے۔ اور ہمارا بحیثیت قوم پاکستانی ہمارے لیے یہ المیہ ہے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے سکول میں بھیجتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے ان کے جو فیوچر پلانز ہیں، ان کے مستقبل کے بارے میں نہ کبھی بچوں سے پوچھنا گوارا کیا نہ سوچنا گوارا کیا۔ ہم ان کو ریگولرلی کتابیں بھی پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، وردی بھی پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، دوسری تمام ساز و سامان کے ساتھ پاکٹ منی بھی دے رہے ہوتے ہیں، خرچہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، بھاری کم فیسیں بھی ادا کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو چیز ہے اصل کرنے والی وہ یہ ہے کہ ہم ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم جو ہے بچے کے بارے میں کبھی اس کے ذہن میں جھانک کر نہیں دیکھا کہ وہ کرنا کیا چاہتا ہے۔ اسی طرح ہمارے اساتذہ کرام ہیں، وہ بخوبی جانتے ہیں کہ پاکستان میں جو بیسک مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے بچوں کا، ہمارا بچہ سکول میں تو آ رہا ہوتا ہے، تعلیم حاصل کر رہا ہوتا ہے، والدین بھی اسے بھیجتے ہیں، وہ بھی باقاعدگی کے ساتھ آ رہا ہوتا ہے، لیکن یہ المیہ ہے ہمارے بچوں کا، چاہے وہ سکول میں پڑھنے والے بچے ہیں، چاہے وہ کالجز میں پڑھنے والے بچے ہیں یا یونیورسٹیز میں پڑھنے والے بچے ہیں، ہمارا بچہ جو ہے اپنے مستقبل سے مطمئن نہیں ہے، اسے جو ہے اپنے آنے والے مستقبل جو ہے اسے صاف دکھائی نہیں دے رہا۔ کیوں صاف دکھائی نہیں دے رہا؟ اس لیے صاف دکھائی نہیں دے رہا کہ وہ اسے سوچنا ہی گوارا نہیں کرتا کہ میں نے کیا کرنا ہے، میری سوچ کیا ہے، میری پسند ناپسند کیا ہے اور میری دلچسپی کا رجحان کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے بچے اکثر ہمیں کہنے کو ملتا ہے کہ لوگ جو ہے یونیورسٹی سے فارغ و تحصیل ہو کر ایم ایس سی کر کے لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں۔ وہ اس لیے بے روزگار پھر رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے پڑھتے ہوئے جب پڑھائی کرتے ہیں اس وقت دھیان نہیں دیا ہوتا کہ میں نے جو فیلڈ چوز کرنی ہے وہ کون سی فیلڈ میں جانا ہے، کہاں جانا ہے۔ وہ ہر فن مولا بننا چاہتے ہیں، بجائے کسی ایک میں اپنے جوہر دکھانے کے وہ ہر فن مولا بننا چاہتے ہیں، جس کا نقصان یہ ہوتا ہے پھر وہ یہی کہتے ہیں کہ میں بڑا ہو کر وہ نہ سائنسدان بنوں گا، نہ ڈاکٹر بنوں گا، نہ انجینئر بنوں گا، میں گھوٹ پڑ سکوں، میں بڑا ہو کر دولہا بنوں گا۔ تو یہی ہے کہ میں تمام والدین سے، اساتذہ کرام سے گزارش کروں گا کہ بچوں کو ویژن دے، بچوں کو مقصد دے۔ بچہ اگر چاہتا ہے میں ڈاکٹر بنوں گا تو اسے بتائیں بیٹا آپ نے اپنی ذات کے لیے ڈاکٹر نہیں بننا، آپ نے دکھی انسانیت کی خدمت کرنی ہے، آپ نے بڑے ہو کر مظلوموں کا سہارا بننا ہے، آپ نے جو ہماری غریب کمیونٹی ہے اس کا سہارا بننا ہے، ان کے لیے آپ نے کچھ کرنا ہے۔ بچہ بیوروکریٹ بن رہا ہے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں ہم اپنے بچے کی نوکری جو لگوائیں گے وہ اس لیے لگوائیں گے کہ ہمارا بچہ بڑا ہو کر افسر بنے، تاکہ ہمارے بچے کے ساتھ ساتھ ہماری ٹھاٹ باٹ بنی رہے، ہم جو ہے بیٹھ کر اپنی جو ہے وہ ایک قسم کا روب جما سکیں، وہ یہی ہوتا ہے۔ تو میں تمام دوستوں سے، والدین سے گزارش کروں گا کہ اپنے بچے کو پڑھاتے ہوئے اپنی ذاتیات کو نہ دیکھیں، بچے کی ذاتیات کو نہ دیکھیں کہ بچہ بڑا ہو کر عہدہ لے گا، بڑا ہو کر ڈاکٹر انجینئر بنے گا، بڑا ہو کر سرکاری افسر بنے گا، عہدہ لے کر وہ پھر جو ہے ہمارے جائز ناجائز کام کرے گا، بلکہ یہ کرے کہ وہ بڑا ہو کر جو ہے ملک اور قوم کی خدمت کرے گا، وہ بڑا ہو کر راشد مناز شہید جیسا بنے گا، وہ بڑا ہو کر عرفہ کریم رندھاوا جیسا بنے گا۔ تو یہی چیزیں ہیں جن کو آج ہمیں کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے یہ چیزیں نہ کی، اپنے بچوں کو صحیح مقصد نہ دیا، قومی جذبے سے سرشار انہیں نہ کیا، تو پھر ہمارے بچے جو ہے وہ بے مقصد ہی گھومتے رہیں گے، وہ ذہنی تذبذب کا شکار رہیں گے، الجھنوں کا شکار رہیں گے۔ تو آج ہم نے احسان کرنا ہے اپنی نسلوں پر، انہیں مقصد کی طرف لے کے آنا ہے، انہیں قومی مقصد
سے سرشار بنانا ہے تاکہ وہ بڑے ہو کر جو ہے وہ الجھن کا شکار نہ ہوں بلکہ مثبت انداز سے ملک اور قوم کی خدمت کر سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ شکریہ، اللہ حافظ، تھینک یو۔